وعلیہ بارک وسلم. الہ العالمین, شروع سے لے کر اب تک جو قربی ذکر اذکار ہوئے, تلاوت کلام مقدس ہوئی, کلمات خیر ادا کیے گئے, درود پاک صلاۃ و سلام کی ڈالیاں نچھاور کی گئیں, اس کے علاوہ کم و بیش 13 ختم قرآن مقدس کی تلاوت, 57,000 کلمہ شریف کا ورد اور 200 مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت عمل میں آئی, اس کے علاوہ لواحقین نے, رشتہ داروں نے, عز و اقربا نے, اپنے ملنے جلنے والوں نے جو کچھ بھی اس اعلی ثواب کی غرض سے کلمات خیر ادا کیے, مولا سب کا ثواب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نظر قبول فرما. الہ العالمین, ان کے صدقہ طفیل جمجمی انبیاء کرام اور صحابہ کرام, صحابیات, ازواج مطہرات, امہات المومنین, اہل بیت اطہار, جملہ شیعہ اسلام, غیر اسلام, جائے اسلام, جملہ تابعین, تبع تابعین, ائمہ مجتہدین, جملہ سلاسل کے بزرگان دین, بالخصوص سلسلے عالیہ قادریہ چشتیہ نقشبندیہ کے جملہ اولیاء کاملین کی بارگاہ میں نظر قبول فرما. الہ العالمین, حاضرین مجلس, بانیان مجلس اور دنیا کے تمام قبرستانوں میں جتنی مومنین مومنات, مسلمین مسلمات آرام فرما ہے, سب کی ارواح کو نظر قبول فرما. الہ العالمین, حضرت علامہ نثار احمد مصباحی صاحب کے خاندان میں از اول تاخیر جتنے بھی دور و دراز سے لے کر قرب تک جتنے بھی مرحومین اپنی اپنی قبروں میں آرام فرما ہے, سب کے ارواح کو نظر قبول فرما. الہ العالمین, سب کا میزانیہ, ان کی والدہ ممجدہ, ان کی والدہ مکرمہ, ان کی والدہ معظمہ مرحومہ بی بی سبوجن مرحومہ کی روح پر فتو کو نظر قبول فرما. الہ العالمین, ان تمام ذکر و اسکات کے صدقے میں ان کے گناہ صغائر کو تو اپنے فضل سے معاف فرما دے. الہ العالمین, ان کی نیکیوں کا صلہ عطا فرما, ان کی تربیت نے ایک کو عالم دین بنایا, اس کا صدقہ عطا فرما, اور ان کے درجات نے بلندیاں عطا فرما, کروٹ کروٹ جنت کی نعمتوں اور بہاروں سے سرفراز فرما. الہ العالمین, اپنے جوار رحمت میں سیدہ زینب, سیدہ فاطمہ زہرا کا قرب, ان کے روحانی, ان کو روحانی قرب عطا فرما, اور ان کے پاکیزہ تجلیات سے ان کی قبر کو منور و مجلہ فرما دے. پروردگار عالم, ہم امت المسلمین پر اپنا بے پایا فضل عطا فرما. کرونا ہو یا آنے والی جملہ بیماری آفت بلا ہو, سب سے ہر ایک کو نجات عطا فرما. ہمارے ملک کی یکجہتی کو سلامت فرما, ہم آہنگی کو سلامت فرما, سب کی جان مال عزت و آبرو کو سلامت فرما. جتنے علماء شعرا اپنے خلوص کی بنیاد پر آج کی اس بزم مقدس میں شرکت کیا, مولا سب کو درجات میں بلندیاں عطا فرما, سب کو مقبول عام کی نعمتوں سے مالا مال فرما. علامہ نثار صاحب کی زندگی کے تمام تر پہلوؤں پر تو اپنا فضل فرما, اور ان کی دائرینہ جو خواہش ہے پروردگار عالم, اس کو لفظوں میں بیان کرنا درست نہیں, تو قادر مطلق ہے, تو علیم و خبیر ہے, ان کے دل کی جو قلبی تمنا ہے پروردگار عالم غیب سے اس کی تکمیل فرما دے, اور ان کو گوہر مراد سے مالا مال فرما. جتنے علماء ہیں ان کے مناقب میں, ان کے علم میں, ان کی عظمت فضیلت میں دن دونی رات چگونی ترقیہ و برکتی عطا فرما. پروردگار عالم ہم سب پہ فضل فرما. یا لطیف و لم یزل التو بنا فیما نزل, انت قوی نجنا عن قہر کا یوم الخلل, لی خمسۃ نطفی بها حر الوباء الحاتمہ, المصطفی والمرتضی وابناهما والفاطمہ. وقال اللہ تعالی فی شان حبیبہ الکریم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ان اللہ وملائکته یصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه وال بيته واصحابه اجمعين وذرياته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين, بحق لا اله الا الله محمد رسول الله.